बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। टुडे टॉपिक्स पाकिस्तान अफेयर से है। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि इसको अच्छी तरह एक्सप्लेन करूँ ताकि आप लोग को हेल्प मिले। ये हमारा तीसरा लेक्चर है और जो हमारा टॉपिक है जिसको मैं अभी एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ वो मुगल एम्पायर, डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर। डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर एक्चुअली जैसा कि मैंने आप लोगों को मुगल एम्पायर के बारे में एक लेक्चर बनाया था कि मुगल एम्पायर की जो बुनियाद थी वो किसने रखी थी? बाबर ने। ज़फरुद्दीन बाबर ने इब्राहिम लोदी को शिकस्त दे के मुगल एम्पायर के सुल्तान की बुनियाद रखी थी और इसकी बुनियाद 1526 में रखी थी और मुगल एम्पायर का ड्यूरेशन 1526 से लेके 1761 तक था। सही है। और डिक्लाइन हम इस लेक्चर में हम मुगल एम्पायर के जो डिक्लाइन है इसके बारे में बताएंगे कि कौन से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से जो कि मुगल एम्पायर के जो ज़वाल का जो सबब बना। सही। इंशाल्लाह इसमें हम सारे जो फैक्टर के उनके बारे में इंशाल्लाह मैं बताऊंगा कि जो मुगल एम्पायर का जो ज़वाल का जो सबब था वो बन गया था। सही है। इट्स डाउनफॉल स्लाइड की तरफ आते हैं कि इट्स डाउनफॉल स्टार्टेड ड्यू टू औरंगजेब पॉलिसी। जो औरंगजेब के कुछ पॉलिसी थे जो मुगल एम्पायर और जो वहाँ के जो अवाम थे उसके लिए साजगार नहीं थे, उन लोगों के लिए अच्छे नहीं थे जो कि मुगल एम्पायर का मुगल सुल्ताना का ज़वाल का सबब बनता। सही है। देयर आर वेरियस फैक्टर्स दैट लेड टू डिसइंटीग्रेशन एंड कोलैप्स ऑफ मुगल एम्पायर। सम ऑफ द numerous रीजन प्रोपाउंडेड बाय द हिस्टोरियन आर एक्सप्लेन बिलो। कि ऐसे बहुत से फैक्टर थे जो कि मुगल एम्पायर के जो कोलैप्स और जो ज़वाल था उसका सबब बना था। इसमें कुछ इंशाल्लाह मैं एक्सप्लेन करूँगा। फैक्टर कौन से फैक्टर थे इसमें जो सबसे पहला आता है वो पॉलिटिकल, जो कौन से काजेज थे जिसकी वजह से मुगल एम्पायर का जो ज़वाल था वो स्टार्ट होने लगा था। इसमें जो सबसे पहला आता था वो पॉलिटिकल काजेज थी। दूसरा इकोनॉमिक काज, नो डिसेंट्रलाइजेशन अथॉरिटी, इकोनॉमिक काजेज थे, मिलिट्री काजेज थे, सम अदर काजेज थे। इंशाल्लाह मैं इसको एक एक को मैं इंशाल्लाह एक्सप्लेन करता जाऊंगा। सही है। पहले की तरफ आते हैं। पहला जो काज था वो पॉलिटिकल काजेस था। पॉलिटिकल काज में जो सबसे जो पहला आते हैं वो वास्टनेस ऑफ एम्पायर। वास्टनेस कैसे कहते हैं? वसी, बहुत ज़्यादा एरिया पर मुश्तमिल था। मुगल एम्पायर 1707 में जो मुगल एम्पायर था वो पीक पे था। 1700 में मुगल एम्पायर बहुत पीक पे था। और ओके, इसका मैप यहाँ पे मैंने डाला है। सही है। उनको देखते हैं। ये मुगल एम्पायर का जो मैप है वो 1700 में मुगल एम्पायर का मैप है। कश्मीर से लेके जो अफगानिस्तान की कंदहार के एरिया तक ये फैला हुआ था और इनका जो एरिया बहुत ज़्यादा था। एक अंग्रेज़ का कॉलेज है जिसका मैं नाम भूल गया हूँ, उसका कॉल क्या है? उसका कॉल है कि किसी एम्पायर का अगर एरिया बढ़ जाए तो ये ज़्यादा एरिया उसकी ज़वाल का सब खुद बहुत बन जाता है। लेकिन जो मुगल एम्पायर का जो सुल्तानत था वो बहुत ज़्यादा एरिया पर फैला हुआ था जो कि फिर मैनेज करना डिफ़िकल्ट था। और इस वक्त जो लेग ऑफ कम्युनिकेशन थे, इस वक्त कम्युनिकेशन के फैसिलिटी वहाँ नहीं थे जिसकी वजह से और सारे जो डिसीजन थे मुगल सुल्तानत में वो एक शख्स लेता था जो कि लेग ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से फिर पॉसिबल नहीं था कि एक जो शख्स है वो सारे एरिया को कवर करे। सही है। तो वसी सुल्तान का वसी होना वो उन लोग का सबब मुगल सुल्तान का सबब बन गया था। सही है। फिर जो दूसरा जो पॉलिटिकल काज में जो दूसरा है वो हाई सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन। सबसे पहले मैं आप लोग को सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताऊंगा कि सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन है क्या। इसमें जो टॉप लीडर होता है वो सारे डिसीजन लेते हैं और जो की डिसीजन होता है वो एक ही शख्स लेता है और सारा पावर एक शख्स के पास होता है। इस वक्त जो मुगल जो सुल्तानत में जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो भी सेंट्रलाइज था। देयर वाज नो डेमोक्रेटिक institution decision taken by one person and Aurangzeb objective to unify country under one authority।
اس وقت جو مغل سلطنت میں جو نظام تھا وہ ڈیموکریٹک نہیں تھا، سارے ڈیسیجن تھے وہ ایک شخص لیتے تھے، اور جو اورنگزیب کا آبجیکٹیو کیا تھا کہ جو ساری جو کنٹری ہے جو وہ سارے کنٹری کا جو اتھارٹی وہ ایک شخص کے پاس ہونی چاہیے. لیکن اس سسٹم کا جو ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر جو حکمران ہوتا ہے اگر وہ کوئی ڈیسیجن لے اور یہ ڈیسیجن اگر جو سلطنت ہے جو لوگ کے لیے اچھا نہ ہو تو اس کا جو کنسیکوینسز ہو پھر وہ سلطنت کو بھگتنا پڑے گا. تو آئی تھنک یہ بھی ایک وجہ تھی جو کہ مغل سلطنت کے جو زوال کا جو سبب بنا تھا، کیونکہ ایک ہی شخص جو سارے سلطنت کو کنٹرول نہیں کر سکتا. صحیح ہے. اوکے، نیکسٹ ٹاپک کی طرف جاتے ہیں. رسپانسبلٹی آف اورنگزیب. رسپانسبلٹی اورنگزیب کی ذمہ داریاں. صحیح ہے. دیکھیے اگر ہم پہلے سلائڈ کو پڑھتے پھر بعد میں اس کو ایکسپلین کرتے. صحیح ہے. انڈیا واز پرائمری ہندو لینڈ وداؤٹ دیئر سپورٹ اسٹیبل گورنمنٹ واز انسٹیبل. اکبر ریئلائزز what I said in the first line. صحیح ہے. Aurangzeb was against of this. He tried to press the Rajput. دیکھیں میں اس سلائڈ کو ایکسپلین کرتا ہوں لیکن میں بہت لمیٹڈ چیزیں یہاں پہ لکھتا ہوں تاکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا. میں جو کہتا ہوں آپ لوگ اس سے خود نوٹس لکھتے جاؤ، انشاءاللہ یہ کے لیے بہت اچھا ہوگا. اگر انڈیا کو برصغیر پاک کو اگر دیکھا جائے تو یہ جو لینڈ ہے وہ اصل میں ہندوؤں کا تھا. صحیح ہے. لیکن اس ہندو کے سپورٹ کے بغیر آپ وہاں پہ سٹیبل گورنمنٹ نہیں بنا سکتے. صحیح ہے. سٹیبل گورنمنٹ آپ وہاں نہیں بنا سکتے. اس کی سپورٹ آپ لوگ کے لیے وہاں بہت ضروری ہوتا ہے. صحیح ہے. اکبر اس چیز کو سمجھتے تھے. وہ جو انڈیا کے جو ہندو تھے وہ ان لوگوں کے پریفرنس دیتے تھے، ان کی بات کو ترجیح دیتے تھے، وہ ان لوگوں کو عبادت گاہوں سے نہیں روکتے تھے. تو اکبر زیادہ تر وہ ہندو جو بھی وہاں پہ جو قوم تھے ان لوگ کا ساتھ دیتے، جس کی وجہ سے اکبر نے جو برصغیر میں بہت زیادہ حکومت کی تھی. 50 سال میرے خیال میں اس نے حکومت کی تھی. اورنگزیب تو ان لوگوں کے خلاف تھے. وہ انڈیا میں جو ہندو تھے وہ ان لوگوں کو بہت سپورٹ نہیں کرتے تھے. وہ صرف اسلام کو وہاں پہ مذہب مانتے تھے، اور جو ہندو کا جو مذہب تھا ان پہ یا جو ہندو کے جو فیسٹیول تھے ان پر پابندی لگائی تھی، ان پر جزیہ بھی نافذ کیا تھا، جس کی وجہ سے ہندو اورنگزیب کے خلاف ہوئے تھے. اور وہ راجپوت جو بہت لڑاکو قوم تھے، بہت لڑنے والے قوم تھے، وہ ان کو پریس کرنے کی کوشش کی، پریس کرتے تھے، جو کہ زوال ان کی جو رسپانسبلٹی تو بعد میں اس کا جو زوال کا سبب بنا تھا. صحیح ہے. پھر وار آف سکسیشن کی طرف ہم آتے تھے. دیکھیے اس وقت جب اگر مغل سلطنت میں اگر نظام کو دیکھا جائے تو اس میں اگلے شہزادہ کا کوئی باقاعدہ نظام نہیں تھا کہ کون جو اگلا شہزادہ وہ حکمران بن جائے گا. جب اگر کوئی حکمران وفات ہوتا، جو اس کے جو بیٹے تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ کے بادشاہ حاصل کرتا تھا. ان کے ذہن میں جو بیٹے تھے ان کے ذہن میں یہی ہوتا تھا کہ یا ہم نے تھرون لینا یا ہم نے کفن لینا ہے. تو سلائڈ کی طرف آتے ہیں کہ بردر پارٹ وار آف سکسیشن کے جو حکمران کے جو بیٹے ہوتے تھے وہ حکمرانی حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے تھے. صحیح ہے. جہانگیر جو کہ اورنگزیب کا بیٹا تھا وہ اپنے بھائی سلیم کے ساتھ لڑا تھا، پھر اس نے سلیم کو مارا تھا، پھر وہ خود مغل سلطنت کا جو حکمران تھا وہ بن گیا تھا. ان لوگ کا کیا سوچ تھا، جو وہاں پہ جو بردر تھے ان لوگ کا جو یہی سوچ تھا کہ ہم نے یا تھرون لینا ہے یا کفن لینا ہے. جو حکمران جب وہاں ایک حکمران وفات ہو جاتا تو وہاں جو مغل سلطنت پہ وہاں کے جو ماحول پہ بہت زیادہ اثر ہوتا تھا، کہ مغل حکمران کے وفات ہونے کے بعد کوئی رول ریگولیشن نہیں تھے. جو حکمران کے جو بیٹے تھے وہ خود ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے تھے، اور اس جو کہ سیول وار کا جو سبب بن گیا تھا. صحیح ہے. پھر انکمپیٹنٹ سکسیسر.
ग्रेट मुगल रूलर, बाबर से लेके औरंगजेब तक ये जो पहले जो 6 मुगल हुक्मरान थे वो ग्रेट मुगल में आता, ग्रेट मुगल रूलर में आता है, सही है। फ्रॉम बाबर टू औरंगजेब, सही है, बाबर टू औरंगजेब। बाबर से लेके औरंगजेब तक जो भी हुक्मरान थे पहले जो 6 थे वो ग्रेट मुगल में आते, सही है। फिर जो औरंगजेब के बाद जो आते वो लेटर मुगल में आते थे। लेकिन जो ग्रेट मुगल एम्पायर थे वो बहुत स्ट्रिक्ट थे, वो अपने सुल्तनत को दे दे ऑलवेज ट्राई टू स्प्रेड द गवर्नमेंट। तो इनमें ये काबिलियत थी कि वो जो अपने वो सुल्तनत को इसको और वसीह करे। लेकिन जो लेटर मुगल थे जो औरंगजेब के बाद जो आए थे वो इनकम्पिटेंट थे, वो अपने उनसे अपने जो मुगल जो सुल्तनत था जो एरिया था वो उनसे वो कंट्रोल नहीं होता था, तो उनके उनमें वो काबिलियत नहीं थी कि वो अपने सुल्तनत को वसीह करे, अपने जो सुल्तान है उसको स्टेबल लगे। बहादुर शाह जो कि औरंगजेब का बेटा था वो इतने काबिल नहीं थे कि वो जो मुगल सल्तनत है उसको स्टेबल दे दे। फिर जानवर शाह इसके बाद जो आता है वो बहादुर शाह का बेटा था, और बहादुर शाह एक लड़की थी जिसका नाम है लाल कुमार, जो कि नाते थे उसके एडवाइस पे सारा कुछ करता था। फिर जो फैक्टर आता है जो कि डिक्लाइन का सबब बना था वो है मुगल कोर्ट। मुगल कोर्ट में जो भी होते थे वो जो कोर्ट में जो स्पॉट होता, जो अफसर का जो स्पॉट होता था वो लोग इनके साथ इन पे एक दूसरे के साथ इन पे लड़ते थे। इसमें जो भी मुगल कोर्ट में जो भी अफसर बन जाता तो वो अपने पावर के लिए काम करता था, और वो यही चाहता था कि वो ज़्यादा ज़मीन और हाई अफसर का मालिक बन जाए। फिर इंडिपेंडेंस प्रोविंशियल रूलर, इंडिपेंडेंट प्रोविंशियल रूलर, सही है, इसको एक्सप्लेन करते थे। औरंगजेब के बाद जो मुगल हुक्मरान आए थे उन लोगों से जो बड़े सूबे थे लाइक ऊद और जो बंगाल था वो उन लोगों से वो जो बड़े सूबे थे वो कंट्रोल नहीं कर सकते थे। बंगाल और जो ऊद थे वो सबसे बड़े सूबे थे और ये उन लोगों का इकोनॉमिक हब था, और वो लोग इससे बहुत ज़्यादा टैक्स जमा करते थे, लेकिन वो इतने नाअहल थे कि वो लोग इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। उनका हुकूमत जो प्रोविंशियल हुकूमत था वो इस तरह नहीं था जिस तरह होना चाहिए थे, जिस तरह वो जो जो सूबे थे उसको कंट्रोल करे ताकि जो सुल्तान के लिए अच्छा हो सके, सही है। फिर इकोनॉमिक काजेज़ की तरफ आते। इकोनॉमिक काज में क्या आता है कि करप्शन एंड एडमिनिस्ट्रेशन। जो मूल एडमिनिस्ट्रेशन में जो भी होता था वो करप्शन से बिल्कुल फुल था इस वक्त। और जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो भी होता था, जो अफसर होता वो अनेबल थे कि वो लोगों से टैक्स वसूल करे। फिर और जो भी टैक्स आता था तो वो लोग इसमें करप्शन करते थे, वो जो अवाम थे उस पर खर्च नहीं करते थे, जिसकी वजह से जो गुर्बत था वहाँ पर बहुत ज़्यादा हुआ था, जो बाद में जो डिक्लाइन का सबब बना। फिर लोग उन लोग के खिलाफ हुए थे और जो लोग का जो माली हालत था बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ था। डिससेटिस्फिकेशन ऑफ पीपल, डिससेटिस्फिकेशन ऑफ पीपल, जो मुगल हुकूमत के जो अवाम थे वो जो मुगल सुल्तानत थे बहुत सेटिस्फाई नहीं थे, जो कि बाद में जो मुगल जो सुल्तानत का जो डिक्लाइन का सबब बना था। कि इनकी वजह ये थी कि उन लोगों ने जो मुगल सुल्तानत थे वो के जो हुक्मरान थे उसने अवाम पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगाया था, और इस वक्त जो गुर्बत बहुत ज़्यादा थी और वो टैक्स नहीं दे सकते, जिसकी वजह से वो जो अवाम थे वो उन हुक्मरानों के खिलाफ हुए थे। फिर जो इसमें जो दूसरा आता है कि नोबल मेड हैवी डिमांड, नोबल मेड हैवी डिमांड।
اگر دیکھا جائے جو گریٹ مغل کے دور میں جو نوبلٹی کا کردار تھا وہ بہت اچھا تھا، ان میں جہاد کا جذبہ تھا، وہ جو کچھ بھی کرتے امپائر کے لیے کرتے، لیکن بعد میں لیٹر مغل میں جو نوبلٹی کا جو کریکٹر تھا وہ اس طرح نہیں تھا جو کہ پہلے تھا، وہ صرف اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کرتے تھے اور وہ سلطنت کے لیے کام نہیں کرتے تھے، جس کی وجہ سے امپائر پر ان کا جو افیکٹ تھا وہ بیڈ تھا، اور جو کہ اس کے بعد میں ڈکلائن کا سبب بنا. صحیح ہے. اورنگزیب ریلیجس پالیسی، جو اورنگزیب کی جو ریلیجس پالیسی وہ کس طرح تھی اس کو ایکسپلین کرتے کہ جو اگر دیکھا جائے تو اورنگزیب بہت مذہبی انسان تھا، وہ صرف اسلام کو مانتا تھا. تو اورنگزیب جو پالیسی تھی ویر پینفل ٹو ہندو، اس کی جو پالیسی تھی وہ ہندوؤں کے بہت خلاف تھی، کیونکہ وہ ہندو کے جو مذہب کے جو فیسٹیول تھے ان لوگوں پر پابندی لگائی تھی، اور وہ جو برصغیر پاک و ہند میں صرف اسلام کو مذہب مانتے تھے، اور لیکن جو اکبر تھے وہ ہندو کی طرف ہندوؤں کو توجہ دیتی تھی، وہ ان لوگوں کی بات سنتے تھی، ان سے نرمی سے پیش آتے تھے. اورنگزیب میڈ اسلام امپورٹنٹ پارٹ آف ریجن، اورنگزیب نے اس ریجن میں صرف اسلام کو مذہب قرار دیا تھا کہ صرف اسلام جو مذہب وہ صرف اس ریجن میں سب سے زیادہ جو عام مذہب ہے وہ اسلام ہے. پھر ہی امپلیمنٹڈ دا جزیہ، جو غیر مسلم تھے، ہندو تھے، جو راجپوت تھے، جو بھی تھے، اس نے ان لوگوں پر جزیہ امپلیمنٹ کیا تھا، جو کہ جس کی وجہ سے جو ہندو تھے، جو لوگ تھے، اس کے خلاف ہوئے تھے. صحیح ہے. پھر پارٹ دا سیلیبریشن آف ہندو فیسٹیول کے جو ہندو کے جو فیسٹیول تھے، پھر اس نے اس پر پابندی لگائی تھی. صحیح ہے. جو کہ بعد میں اس کا جو سبب ڈکلائن کا سبب بنا. ہی آلسو پرمیٹ دا پبلک ورشپ آف ہندو. صحیح ہے. اس نے جو ہندو کے جو عبادت پر پبلکلی اس کو منع کیا تھا. ہی واز سنی، اپارٹ فرام دیٹ دے ڈو ناٹ ٹالریٹ دا شیعہ. وہ ایک سنی انسان تھے، وہ شیعہ کو بھی برداشت نہیں کرتے تھے. اگینسٹ آف سنگنگ، ڈانسنگ اینڈ ڈرنکنگ. اپارٹ فرام دیم اگر دیکھا جائے تو وہ سنگنگ، ڈانسنگ اور جو شراب پینے کے بالکل مخالف تھے. یہ اس کی مذہبی پالیسی تھی، میں نے جو آپ کو ایک بتایا. صحیح ہے. پھر ادر پکٹر جو آتے ہیں، ادر پکٹر میں سوشل کاز آتا ہے، ایک ملٹری کاز آتا ہے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اس کو اچھی طرح ایکسپلین کروں. سوشل کاز میں کیا آتا ہے، اس میں جو سب سے پہلے جو آتا ہے وہ رائز آف سوشل فورس. اب میں اس کو ایکسپلین کروں گا، لیکن میں نے اس کے بارے میں نہیں لکھا. یہ الگ ٹاپک ہے، رائز آف سوشل فورس. اس میں جو سب ٹاپک ہے سوشل کازز میں، تو میں آپ کو جو کہتا ہوں اس کو لکھتے جاؤ، نوٹس بناتے رہو. لیٹر مغل کے دور میں جو کرپشن تھا وہ بہت زیادہ تھا، جس کی وجہ سے سلطن کا جو خزانہ تھا وہ بالکل خالی تھا، اور اس کی وجہ سے جو غربت ہے بہت زیادہ ہوا تھا. صحیح ہے. اور وہ لوگوں اور جو لیٹر مغل تھے انہوں نے جو عوام تھے اس پر جو ٹیکس بہت زیادہ لگایا تھا، جس کی وجہ سے جو عوام تھے وہ لوگوں کے خلاف ہوئے تھے. اور اس میں جو کچھ سوشل فورس بھی سامنے آئے تھے جو کہ جو مغل سلطنت کے خلاف تھے، جس کی وجہ سے اس کا افیکٹ ڈائریکٹ مغل سلطنت پر تھا. پھر آتا ہے ڈکلائن آف کریکٹر آف نوبلٹی. اگر دیکھا جائے گریٹ مغل میں جو نوبلٹی کا کریکٹر تھا وہ گورنمنٹ کے لحاظ سے، امپائر کے لحاظ سے بہت اچھا تھا. وہ ان لوگ کا سوچ صرف امپائر سے ریلیٹڈ تھا. وہ جو بھی کچھ کرتا تھا ان لوگ کا سوچ یہ ہوتا کہ ہم نے صرف سلطنت کے لیے کرنا ہے، مغل سلطنت کے لیے ہم نے سب کچھ کرنا ہے. صحیح ہے. وہ جو کچھ کرتا امپائر کے لیے کرتا، لیکن بعد میں جو بھی آئے جو لیٹر مغل میں جو نوبلٹی تھے وہ اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کرتے تھے. وہ سلطنت کے لیے کچھ بھی نہیں کرتے تھے، جو کہ جس کی وجہ سے جو افیکٹ تھا سلطنت پہ وہ بیڈ تھا.
پھر ملٹری کازز کی طرف میں آتا ہوں، میں اس کو ڈسکس کرتا ہوں. اس میں جو پہلا ہے انسفیشینٹ آرمی. انسفیشینٹ آرمی بھی یہ جو 3 ٹاپک ہے میں اس کو تھوڑا ایکسپلین کروں گا. صحیح ٹائم نہیں تھا کہ میں اس کو ہر ایک کو ڈسکس کروں، ہر ایک کو لکھتے جاؤں. صحیح ہے. پھر اس میں جو انسفیشینٹ آرمی اب میں اس کو ڈسکس کرتا ہوں. صحیح ہے. اسٹارٹ میں اگر دیکھا جائے تو جو مغل سلطنت کا جو آرمی تھا وہ بہت اچھا تھا، وہ بہت دلیر تھا، تعداد میں زیادہ تھی. لیکن بابر نے 1500 آرمی کے ساتھ ابراہیم لودھی کو شکست دی تھی. لیکن وقت کے ساتھ ان کی آرمی میں کمی آ گئی تھی. صحیح ہے. کیونکہ جو شاہی جو نظام ہوتا تھا اس میں فوج بہت کم ہوتے تھے. صحیح ہے. اور یہ اس میں جو فوج کا کام کیا ہوتا تھا وہ زیادہ تر ٹیکس اصول کرتا تھا لوگوں سے. اور جب بھی جنگ کا اعلان ہوتا تو وہ جو میدان جنگ جو ہوتے تھے اس کی طرف جاتے تھے. صحیح ہے. لیکن کچھ جو پوری تھے جو وار آف سکسیشن میں مارے گئے تھے، جس کی وجہ سے ان کی تعداد کم ہوئی تھی. وار آف سکسیشن میں جب کوئی ایک حکمران وفات ہو جاتا تو جو برادر تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ حکمران تھرون پہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے تھے. تو اس میں کچھ آرمی ایک بیٹے کے ایک پرنس کے ساتھ ہوتا تھا، پھر دونوں کا لڑائی ہوتا تھا جس میں بہت سے قابل افسران اور فوجی مر گئے تھے. صحیح ہے. جو کہ پھر بعد میں جو آرمی کا جو تعداد تھا وہ مغل سلطنت بہت کم تھا. پھر مغل اور مراٹھا وار میں بھی جو مغل فوج تھے اس کو بہت نقصان ہوا تھا. اس میں بہت زیادہ مغل کے جو آرمی تھے وہ مر گئے تھے. کمپلیکٹ وار ود راجپوت تو بہت بہادر قوم تھے، وہ لڑنے میں بہت ماہر تھے. تو اس میں جو مغل جو آرمی تھا ان کو بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. پھر جو لاسٹ ٹاپک ہے جو مغل ڈکلائن کا وہ اٹیک آف نادر شاہ اور احمد شاہ عبدالی. مغل سلطنت کا جو اسٹرینتھ باقی تھا نادر شاہ نے ان لوگوں پر اٹیک کیا اور ان مغل کو جو باقی اسٹرینتھ ہے ان کو تباہ اور برباد کیا. مغل کو اور نادر شاہ نے مغل کو بہت زیادہ تکلیف پہنچائی تھی. اور پھر اس کے بعد نادر شاہ کے اٹیک کے بعد مغل سلطنت نے سانس نہیں لیا تھا. اوکے، دیٹس دا اینڈ آف دیٹ لیکچر. انشاءاللہ